अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया भर से में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। मगरिबी किनारे और उर्दून के दरमियान सरहदी राहदारी पर 3 अफराद को गोली मार दी गई, हमलावर भी जाँ बहक। गाजा जंग 12वें माह में दाखिल, शहीदों की तादाद 40,939 हो गई। जंग बंदी के कोई आसार नहीं, इसराइली बर्बरियत जारी। तुल अबीब ने नेतन्याहू के खिलाफ जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरे, 4 लाख से ज्यादा एहतजाजियों ने यरगमालियों की रिहाई और क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात कराने की मांग। क्या अफजल गुरु को हार पहनाते? उमर अब्दुल्ला के बयान पर राजनाथ सिंह हुए नाराज। राजनाथ सिंह ने उमर अब्दुल्ला से किए कई सख्त सवालात। जम्मू कश्मीर असेंबली इंतखाबात की सरगर्मियां तेज, फारूक अब्दुल्ला का बीजेपी पर इल्जाम, कहा हिंदू वोटरों को डराने की कोशिश, नेशनल कॉन्फ्रेंस की होगी फतहयाबी। बिहार के बक्सर में 13 बोगियां लेकर दौड़ा इंजन, 9 पीछे ही रह गए। कपलिंग टूटने से मगध एक्सप्रेस 2 हिस्सों में तकसीम, पायलट ने इमरजेंसी ब्रेक लगाकर रोकी ट्रेन। वजीर आजम रूस और यूक्रेन की जंग रोकने पहुंच जाते हैं, अपने मुल्क की रियासत मणिपुर नहीं जाते। कांग्रेस लीडर प्रमोद तिवारी ने मणिपुर में तशद्दुद पर पीएम को घेरा। हरियाणा असेंबली इंतखाबात में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के इत्तेहाद को लेकर सस्पेंस बरकरार, राज्यसभा एमपी रघु चड्ढा ने शायराना अंदाज में दिया जवाब। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। इसराइल के हंगामी हालात में सबसे पहले जो जवाब दहिंदगान ने इतवार को बताया कि मगरिबी किनारे और उर्दून के दरमियान सरहदी राहदारी के करीब 3 अफराद को गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। इसराइली पुलिस ने मजीद तफसीलात बताए बगैर कहा कि हमलावर मारा गया। सरहदी गुजरगाह को फलस्तीनी, इसराइली और बैनुल अक़वामी सयाह इस्तेमाल करते हैं। इसराइल की मैगन डिवाइड रूम रेस्क्यू सर्विस जाए वक़ू पर मौजूद थी और इसने हलाकतों की तस्दीक की है। इसराइल के ज़ेर कब्ज़ा मगरिबी किनारे में 7 अक्टूबर के हमले के बाद से वहाँ पुरतशद्दुद में इजाफा देखने में आया है। इसराइल ने गुंजान आबादी फ़लस्तीनी रिहायशी इलाकों में तकरीबन रोज़ाना फ़ौजी गिरफ्तारियाँ की हैं और वहाँ आबादकारों के तशद्दुद और इसराइलियों पर फ़लस्तीनी हमलों में भी इजाफा दर्ज हुआ है। गाजा जंग अपने 12वें माह में दाखिल हो गई है, जिसमें फ़लस्तीनी सरजमीन के लिए राहत या बदस्तूर इसराइली यरगमालियों के लिए उम्मीद की कोई ख़ास अलामत नज़र नहीं आती। फ़रीक़ैन अपने अपने मौक़िफ़ पर चूँकि सख्ती से कायम हैं तो जंगबंदी के इम्कानात बहुत कम नज़र आते हैं, जिससे इसराइल के ज़ेर हिरासत कैदियों के बदले हमास के ज़ेर हिरासत यरगमालियों को भी आज़ादी मिले। हमास इसराइल के मुकम्मल इनक़ला का मुतालबा कर रहा है, लेकिन वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू का इसरार है कि फ़ौजियों को गाज़ा मिस्र की सरहद के साथ ज़मीन की एक अहम पट्टी पर मौजूद रहना चाहिए। अमेरिका, कतर और मिस्र तमाम जंग रुकवाने के लिए सालिसी कर रहे हैं, जिसमें गाज़ा के हुक्काम के मुताबिक कम अज़ कम 40,939 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर बराए इंसानी हुकूक़ के मुताबिक हलाक शुदगान में ज़्यादातर ख़वातीन और बच्चे हैं। हमास के ज़ेर हिरासत यरगमालियों में से 33 कैदी हलाक हो चुके हैं। नवंबर में एक हफ्ते की मुख्तसर जंग बंदी के दौरान कई यरगमालियों को रिहा किया गया था। इसराइल ने गुज़िश्ता इतवार को ऐलान किया था कि हलाकत के फौरी बाद एक अमेरिकी इसराइली शहरी समेत 6 यरगमालियों की लाशें बरामद हुई, जिससे इसराइल में गम गुस्से की लहर दौड़ गई। 12वीं माह के आगाज़ पर अक़वाम मुत्तहिदा की फ़लस्तीनी पनाहगज़ी एजेंसी के सरबराह ने एक्स पर पोस्ट किया कि 11 माह बहुत हो गए, इसे मज़ीद कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। इंसानियत को गालिब आना चाहिए, अब जंग बंदी होनी चाहिए। तुर्किया के सदर तैयब एर्दोआन ने ओआईसी और अरब लीग जैसे बड़े फोरम्स की मौजूदगी में इसराइल के खिलाफ मुस्लिम ममालिक के एक और इत्तेहाद के लिए आवाज़ उठाई है।
انہوں نے کہا کہ اسرائیل سے مسلم دنیا کو توسیع پسندی کا خطرہ ہے. انہوں نے ان خیالات کا اظہار استنبول کے نزدیک ایک اسلامک اسکول ایسوسی ایشن کے تحت خطاب کرتے ہوئے کیا. صدر نے ایک روز قبل اسرائیل فوج کی طرف سے ترک امریکن شہریت کی حامل خاتون کو اسرائیلی فوج نے جمعہ کے روز ناجائز یہودی بستیوں کے خلاف احتجاج کرنے پر ہلاک کر ڈالا تھا. ترک صدر نے کہا ہے کہ ایک ہی اقدام اسرائیلی جارحیت کو روک سکتا ہے. اسرائیلی بدماشی اور دہشت گردی کو روکنے کا یہی ایک راستہ ہے کہ مسلمان ملک باہم اتحاد کریں. انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل کے توسیع پسندانہ عزائم سے مسلمانوں کو خطرات درپیش ہیں. اسرائیلی توسیع پسندی سے لیبیا، شام اور لبنان کو خطرات ہیں. اس موقع پر انہوں نے مصر اور شام کے ساتھ مل کر لیے گئے تازہ اقدامات کا بھی ذکر کیا. خیال رہے مصر کے صدر السیسی نے ایک روز قبل ترکیہ کا دورہ کیا. مصری سربراہ کا یہ دورہ ایک طویل عرصے بعد ہوا ہے. 12 برس بعد مصری صدر نے ترکی میں کہا ہے کہ ہمیں دو طرفہ منجمد تعلقات کو اثر نو بحال کرنا ہوگا. خبر تل ابیب سے ہے. نصف ملین سے زائد اسرائیلی تل ابیب کی سڑکوں پر نکل آئے اور حکام سے مطالبہ کیا کہ وہ غزہ کی پٹی میں 11 ماہ سے زیر حراست افراد کو جلد از جلد رہا کریں اور اسرائیل میں قبل از وقت انتخابات کرائے جائیں. احتجاجی مظاہرین کے مطابق دسیوں ہزاروں اسرائیلیوں نے یروشلم، حیفا اور دیگر شہروں میں اسی طرح کے مطالبات کے ساتھ مظاہرہ کیا. منتظمین کے مطابق تل ابیب کا مظاہرہ تاریخ میں شرکاء کی تعداد کے لحاظ سے سب سے بڑا مظاہرہ تھا جس میں 4 لاکھ سے زیادہ افراد نے شرکت کی. مظاہرین نے نعرے لگائے اور بینرز اٹھا رکھے تھے جس پر حکومت سے حماس کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے کا فوری معاہدہ کرنے کا مطالبہ کیا گیا تھا. تل ابیب میں مظاہرے کے اختتام پر سینکڑوں شرکاء نے منتشر ہونے سے انکار کر دیا جس کے بعد درجنوں مظاہرین نے سڑکیں بلاک کرنی شروع کی اور کئی شرکاء کو گرفتار کر لیا گیا. کچھ مظاہرین نے بنجمن نیتنیاہو کی حکومت کے فوری استعفے اور جلد از جلد اسرائیل میں قبل از وقت انتخابات کے انعقاد کا بھی مطالبہ کیا ہے. اور اب بڑھتے ہیں قومی خبروں کی جانب. جیسے جیسے جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات قریب آ رہے ہیں، لیڈروں کی ایک دوسرے پر الزامات اور جوابی الزامات کا دور بھی شروع ہوا ہے. وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے اتوار کو رامبن میں عوامی جلسے سے خطاب کے دوران نیشنل کانفرنس کو نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ وہ عسکریت پسندوں سے ہمدردی رکھتے ہیں. مرکزی وزیر نے عمر عبداللہ سے جیش محمد کے عسکریت پسند اور پارلیمنٹ حملے کے ماسٹر مائنڈ افضل گرو کے بارے میں ان کے بیان سے متعلق سوال کیے. وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے سوال کیا کہ کیا افضل گرو کو ہار پہنانا چاہیے تھا. انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس نے عسکریت پسندوں کے تئیں ہمدردی ظاہر کی. میں نے حال ہی میں عمر عبداللہ کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ افضل گرو کو پھانسی نہیں دی جانی چاہیے تھی. رامبن میں انتخابی مہم کے دوران وزیر دفاع نے جموں کشمیر میں بی جے پی کی حکومت بنانے کی اپیل کی. انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس آرٹیکل 370 کو بحال کرنے کی بات کر رہی ہے لیکن پچھلے 5 سالوں میں 40,000 ملازمتیں پیدا کی گئی ہیں. جموں کشمیر میں ہماری حکومت بننے کے بعد ہم ترقیاتی کام کریں گے تاکہ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے لوگ بھارت کا حصہ بنے. نیشنل کانفرنس قائد عمر عبداللہ کے بیان پر مرکزی وزیر نتیانند رائے نے کہا ہے کہ عمر عبداللہ کا بیان قابل اعتراض اور بھارت مخالف ہے. اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. افضل گرو اور یعقوب جیسے عسکریت پسندوں کے حق میں بولنا ملک دشمنی ہے. کانگریس ملک دشمن ہے. ملک اور کشمیر اسے برداشت نہیں کریں گے. نیشنل کانفرنس لیڈر عمر عبداللہ کے بیان پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے بی جے پی لیڈر روی شنکر پرساد نے اس معاملے پر کانگریس پارٹی کی خاموشی پر سوال اٹھائے ہیں. انہوں نے کہا کہ افضل گرو کون تھا؟ کیا وہ عسکریت پسندانہ سرگرمیوں میں ملوث نہیں تھا یا بے گناہ تھا؟ کانگریس پارٹی اس پر خاموش کیوں ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں کانگریس کو بتانا چاہتا ہوں کہ کشمیر بدل گیا ہے. لال چوک پر ترنگا لہرایا جا رہا ہے. جموں کشمیر میں ترقی ہے. عوام جانتی ہے کہ انہیں عسکریت پسندی کے نام پر لوٹا گیا ہے. نیشنل کانفرنس کے صدر فاروق عبداللہ نے اتوار کو کہا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے سرکردہ رہنما جھوٹے خوف پیدا کر کے جموں کشمیر کے ہندو ووٹروں کو ڈرانا چاہتے ہیں
اور اسی لیے اپنی انتخابی مہم جموں پر مرکوز کیے ہوئے ہیں۔ عبداللہ نے کہا ہے کہ بی جے پی یہ دعویٰ کر کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ جموں کشمیر میں نیشنل کانفرنس اور کانگریس اتحاد کے اقتدار میں آنے کی صورت میں دہشت گردی دوبارہ بڑھے گی۔ عبداللہ نے الزام لگایا کہ وہ بی جے پی ہندو برادری کو ڈرانا چاہتی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ہندو انہیں ووٹ دیں گے، لیکن آج ہندو بدل چکے ہیں۔ پہلے وہ رام کے نام پر ووٹ مانگتے تھے اور اب انہیں ڈرانا چاہتے ہیں۔ وہ نیشنل کانفرنس کے بانی شیخ محمد عبداللہ کو ان کی 42ویں برسی کے موقع پر نسیم باغ میں واقع مزار پر خراج عقیدت پیش کرنے کے بعد صحافیوں سے بات کر رہے تھے۔ جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات ہونے والے ہیں، اسی لیے سیاسی رہنما ایک دوسرے پر الزامات تراشی کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اسی سلسلے میں پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی نے نیشنل کانفرنس اور بی جے پی پر تنقید کی ہے۔ اس دوران انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر میں پی ڈی پی کی حکومت میں کئی ترقیاتی کام ہوئے ہیں۔ نیشنل کانفرنس کے صدر فاروق عبداللہ کے بیان پر کانگریس لیڈر پون کھیڑا نے کہا ہے کہ کئی سوال ہیں۔ سب سے بڑا سوال جو کانگریس پارٹی اور بہت سی دوسری پارٹیاں اٹھا رہی ہیں وہ یہ ہے کہ بی جے پی نے ایک ریاست سے مکمل ریاست کا درجہ چھین کر اسے مرکز کے زیر انتظام علاقہ بنا دیا۔ اس سے بڑا ظلم اس ملک میں کسی ریاست کے ساتھ نہیں ہوا ہے۔ بہت ہیں۔ سب سے بڑا سوال جو کانگریس پارٹی اور انیک پارٹیاں اٹھاتی آئی ہیں کہ آپ نے ایک پورن راجیہ کا جس کو درجہ تھا وہ درجہ چھین کے یونین ٹیریٹری بنا دیا، یہ کیسا نیائے ہے؟ اس سے بڑا انیائے اس دیش کے کسی اور راجیہ کے ساتھ نہیں ہوا۔ لیکن جب وہ کہتے ہیں کہ کو ڈرانے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ بھارت ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کا ہے، سب نے آزادی کے لیے بلیدان دیا ہے اور اب ہندو بھی سچائی سمجھ چکے ہیں اور وہ بھاجپا کے ساتھ بالکل ٹھیک بات ہے۔ بھاجپا کا ترنمول کانگریس ٹی ایم سی کے رکن پارلیمان جوہر سرکار نے اتوار کو راجیہ سبھا کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا، مستعفی ہو گئے۔ اس کے ساتھ انہوں نے سیاست چھوڑنے کا بھی اعلان کر دیا۔ جواہر نے مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کو خط لکھ کر اپنے فیصلے سے آگاہ کر دیا۔ اپنے خط میں انہوں نے آر جی کار اسپتال میں پیش آنے والے ہولناک واقعے کا بھی ذکر کیا۔ انہوں نے واضح طور پر کہا کہ واقعے کے حوالے سے حکومتی اقدامات ناکافی ہیں، جس کی وجہ سے وہ دکھی ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنے خط میں کئی وجوہات بتائی ہیں جن کی وجہ سے انہوں نے پارٹی سے استعفیٰ دیا۔ سرکار اس پر اپنا خط شیئر کرتے ہوئے میں استعفیٰ دے رہا ہوں۔ انہوں نے کہا میں انصاف کی جدوجہد میں لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے سیاست چھوڑ رہا ہوں۔ وہیں کولکتہ میں ٹی ایم سی قائد کے گھوش نے اس سلسلے میں پریس کانفرنس کر کے جواہر سرکار کے استعفے کے سوال پر کہا ہے کہ ان کا پورا حق ہے وہ پارٹی میں رہیں یا نہ رہیں، لیکن سی ایم ممتا بنرجی کو دیے گئے لیٹر میں کچھ باتوں کو پارٹی ایکسپٹ نہیں کرتی۔ خبر بہار سے۔ بہار کے بکسر میں ایک بڑا ٹرین حادثہ سامنے آیا ہے جہاں مگدھ ایکسپریس کا ڈبہ 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ اس واقعے کے بعد ریلوے انتظامیہ میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ ابھی تک اس حادثے میں کسی جانی یا مالی نقصان کی کوئی خبر نہیں ہے۔ حادثے کے بعد ریلوے مسافروں میں غم و غصے کا ماحول ہے۔ موصولہ اطلاع کے مطابق جب ٹرین ڈی ڈی یو پٹنہ ریلوے سیکشن پر پہنچی تو اچانک ٹرین کے کچھ ڈبے انجن کے ساتھ آگے بڑھ گئے جبکہ ٹرین کے باقی ڈبے پیچھے ہی رہ گئے۔ واقعے کے بعد جی آر پی ایف اور ریلوے حکام موقع پر پہنچ گئے۔ اس کے ساتھ ہی وزارت ریلوے نے حادثے کی تحقیقات کے احکامات جاری کرتے ہوئے جلد سے جلد رپورٹ پیش کرنے کو کہا۔ یہ ٹرین نئی دہلی سے اسلام پور جا رہی تھی۔ واقعے کے بعد ایک مسافر نے بتایا کہ ٹرین 40 سے 50 کلومیٹر کی رفتار سے چل رہی تھی۔ اسی دوران اچانک اے سی اور سلیپر کوچ 2 حصوں میں بٹ گئے۔ ایکسیڈنٹ نہیں ہوا ہے، یہ جو ہے ایک گاڑی ہے جو دلی سے اسلام پور جاتی ہے، وہ 2 حصوں میں بٹ گئی تھی
यहाँ जो है नुआव पूर्वी ढाला है वहाँ पे, तो एक 13 डिब्बे की हिस्सा था, एक 9 डिब्बा दोनों हिस्सा को जो है रघुनाथपुर ले जाया गया है। कपलिंग खुल गया था, किसी तरह कोई एक्सीडेंट नहीं है। ये मतलब रेलवे की जो 2 हिस्से में बटने की घटना है। सभी लोग सुरक्षित हैं या सभी लोग सुरक्षित हैं। ट्रेन कितने देर में यहाँ से तभी रेलवे स्टेशन पर हंगामी तैयारियों का जायजा लेने के लिए मॉक ड्रिल की गई। ओहदेदारों ने बताया कि जम्मू तवी रेलवे स्टेशन पर आधे घंटे से ज्यादा वक्त तक एक फर्जी मशक की गई ताकि अमले की चौकसी और हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए मुख्तलिफ एजेंसियों के दरमियान हम आहंगी का जायजा लिया जा सके। JAT के डिविजनल ट्रांसपोर्ट मैनेजर DTM प्रतीक श्रीवास्तव ने बताया कि रेलवे की तरफ से नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स, स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स और सरकारी रेलवे पुलिस की टीमों के साथ मुश्तरका मशक की गई। मरकजी वजीर राजू रंजन सिंह ने कहा है कि नीतीश कुमार बिहार असेंबली की सियासत में एक महवर हैं। नीतीश कुमार के हाथ में जो है वो बिहार पर हुकूमत करता है। नीतीश कुमार ने यहां तक कहा कि इन्होंने 2 बार RJD के साथ इत्तेहाद करके गलती की। नीतीश कुमार का USP बदउनवानी पर 0 टॉलरेंस है, लेकिन उन लोगों ने इत्तेहाद के बाद नीतीश कुमार के इस उसूल को बर्बाद कर दिया। कांग्रेस लीडर प्रमोद तिवारी ने कहा कि मणिपुर में तशद्दुद जारी है। हमारे मुल्क के वजीर आजम रूस और यूक्रेन की जंग रोकने पहुंच जाते हैं, लेकिन वो अपने मुल्क के मणिपुर में कभी नहीं जाते जहां इतने अरसे से तशद्दुद जारी है। प्रमोद तिवारी ने कहा कि मणिपुर एक हसास सरहदी रियासत है और इस सिलसिले में PM मोदी की लापरवाही महंगी साबित हो सकती है। हरियाणा असेंबली इंतखाबात के लिए आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के इत्तेहाद को लेकर सस्पेंस खत्म नहीं हो रहा है। इस सिलसिले में आम आदमी पार्टी के राज्यसभा MP रघु चड्ढा ने शायराना अंदाज में जवाब दिया। इन्होंने कहा कि इत्तेहाद के हवाले से दोनों जमातों में आरजू भी है, हसरत भी और उम्मीद भी है। रघु चड्ढा ने यह भी कहा कि दोनों जमातों के दरमियान इत्तेहाद को लेकर बातचीत चल रही है। दोनों पार्टियों की कोशिश है कि तमाम अज़ाइम को एक तरफ रखकर हरियाणा की आवाम के मुतालबे के मुताबिक हरियाणा के मफाद में मुत्तहिद होकर इलेक्शन लड़ें। ये बात कह रहे हैं कि अलायंस को लेकर दोनों दलों में चर्चा चल रही है, बहुत ही अच्छे वातावरण में चर्चा चल रही है और दोनों दलों का ये प्रयास है कि तमाम जो एस्पिरेशंस होती हैं, महत्वाकांक्षाएं होती हैं एक राजनीतिक दल की, प्रत्याशियों की, उनको दरकिनार करते हुए एकजुट होकर मजबूती से हरियाणा के हित में और हरियाणा के लोगों की मांग के अनुसार मिलकर चुनाव लड़ा जाए। कौन सी सीटें होंगी, कितनी सीटें होंगी, इस पे बॉल बाय बॉल कमेंट्री नहीं की जा सकती है। ये कांग्रेस लीडर और पहलवान बजरंग पुनिया ने कहा है कि अगर विनेश फोगाट को हराना आसान है तो फिर नायब सिंह सैनी अपने लिए महफूज सीट क्यों तलाश कर रहे हैं। अगर वो समझते हैं कि विनेश फोगाट को कोई हरा सकता है तो उनसे इलेक्शन लड़ने को कहेंगे। उनका जुलाना से इंतखाब लड़ने का खैर मकदम है। वो रियासत के वजीर आला हैं और वो कुछ भी कर सकते हैं। अगर बीजेपी को कांग्रेस आम आदमी पार्टी इत्तेहाद से कोई मसला है तो वो मरकज में इत्तेहाद में क्यों हैं। उनके पास 240 सीटें हैं, उन्हें अपोजिशन में बैठना चाहिए। आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। मगरिबी किनारे और उर्दून के दरमियान सरहदी राहदारी पर 3 अफराद को गोली मार दी गई, हमलावर भी जाँ बहक। गदा जंग 12वें माह में दाखिल, शहीदों की तादाद 40,939 हुई। जंग बंदी के कोई आसार नहीं, इसराइली बर्बरियत भी जारी।
تل ابیب میں نتنیاہو کے خلاف زبردست احتجاج، 4 لاکھ سے زیادہ احتجاجیوں نے یرغمالیوں کی رہائی اور قبل از وقت انتخابات کرانے کی مانگ۔ کیا افضل گرو کو ہار پہناتے؟ عمر عبداللہ کے بیان پر راجناتھ سنگھ ہوئے ناراض، راجناتھ سنگھ نے عمر عبداللہ سے کیے کئی سوالات۔ جموں کشمیر اسمبلی انتخابات کی سرگرمیاں تیز، فاروق عبداللہ کا بی جے پی پر الزام، کہا ہندو ووٹروں کو ڈرانے کی کوشش، نیشنل کانفرنس کی ہوگی جیت۔ بہار کے بکسر میں 13 بوگیاں لے کر دوڑا انجن، 9 پیچھے ہی رہ گئے، کپلنگ ٹوٹنے سے مگدھ ایکسپریس 2 حصوں میں تقسیم، پائلٹ نے ایمرجنسی بریک لگا کر روکی ٹرین۔ وزیر اعظم روس اور یوکرین کی جنگ روکنے پہنچ جاتے ہیں، اپنے ملک کی ریاست منی پور نہیں جاتے، کانگریس لیڈر پرمود تیواری نے منی پور میں تشدد پر پی ایم مودی کو گھیرا۔ اور ہریانہ اسمبلی انتخابات میں عام آدمی پارٹی اور کانگریس کے اتحاد کو لے کر سسپنس برقرار، راجیہ سبھا ایم پی رگھو چڈھا نے شاعرانہ انداز میں دیا جواب۔ اسی کے ساتھ دنیا بھر سے اختتام کو پہنچی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔